تیری امت پریشان ہے یا نبی، تیری امت پریشان ہے یا نبی۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قولنا، اننا فی بحر حمیم مغرق خذ یدی ساحلنا اشکالنا۔ یا رسول اللہ، جہاں جہاں بھی دنیا بھر میں مسلمان پریشان ہیں یا اللہ پاک، جہاں جہاں بھی مسلمان کرونا وائرس میں یا کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں، یا اللہ پاک ان کو سید نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عافیت والی صحت عطا فرما۔ اے میرے مالک و مولا، جن جن بھائیوں نے سلام کا کہا ہے، یا اللہ پاک ان کا سلام تیرے پیارے حبیب کریم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اے میرے مالک و مولا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے مدینہ پاک میں ویسے ہی رونقیں دوبالا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سے راضی ہو جا، اے میرے اللہ ہم سے راضی ہو جا۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔